कोई भंगी क्या जाने, कोई भंगी क्या जाने मैं यार साहबा का। अच्छा क्या माशा, तुसा आशिक बैठे हो ना यार, तुसा क्यों डरते हो? अच्छा क्या खुदरा सुभान अल्लाह। कोई भंगी क्या जाने मैं यार साहबा का, कुरान से साबित है किरदार साहबा का। कोई भंगी क्या जाने मैं यार साहबा का, कुरान से साबित है किरदार साहबा का। तू नारा ही लगा شہادت کے کچھ دن قبل اس شریف کے اندر ڈھائی گھنٹے کا بیان کیا، ڈھائی گھنٹے کا بیان، اور اس بیان میں ہر آیت جو پڑھی نا صحابہ کی شان، صحابہ کی شان، صحابہ کی شان، تو پھر میں نے وہ بیان سنا، سننے کے بعد پھر یہ قلم اٹھایا تو پھر یہ شاعر نے کیا خوب لکھا، عرض کر رہا ہوں آج کو، رحما بینہم تھے تھا کتنا ان میں پیارے، رحما بینہم تھے تھا کتنا ان میں پیارے، دشمن کے لیے تھے وہ اشداء علی الکفار، دشمن کے لیے تھے وہ اشداء علی الکفار، تراہم رکعن سجدا اذکار صحابہ کا، قرآن سے ثابت ہے کردار صحابہ کا، تو نعرہ یہ لگا صحابہ بہبا، تو نعرہ یہ لگا صحابہ بہبا، صحابہ بہبا، صحابہ بہبا، سننے کے بعد امید ہے کہ انشاءاللہ ہر بندہ ہاتھ اٹھا کے گائے گا با صحابہ، با صحابہ، کیونکہ قرآن صحابہ کے صدقے، کلمہ صحابہ کے صدقے، ماں باپ کی پہچان صحابہ کے صدقے، یہ دینی مدارے جو آج ہمیں ملے ہیں، سنیے پھر عرض کر رہا ہوں آج کو، گھر گھر حیدی پہنچایا دے کر کے جان کی بازی، گھر گھر حیدی پہنچایا دے کر کے جان کی بازی، ملا رضی اللہ تمغہ رب ان سے وہ رب سے راضی، ملا رضی اللہ تمغہ رب ان سے وہ رب سے راضی، اے رب کو پسند آیا، اے رب کو پسند آیا،
انصار صحابہ کا قرآن سے ثابت ہے کردار صحابہ کا تو نعرہ یہ لگا صحابہ مہابا ہاتھ اٹھا کے تو نعرہ یہ لگا صحابہ مہابا صحابہ مہابا صحابہ مہابا صحابہ مہابا سنیو خوش نصیب لوگوں کہ اللہ نے ہمیں مسلک دیا وہ بھی سچا, نبی دیا وہ بھی سچا, اصحاب دیے اہل بیت دیے اور آپ بھی سچے ہو. آپ بن دیکھے الحمدللہ ایمان رہتے کہ ہمارے سارے صحابہ اہل بیت سچے. سنیے عرض کرو آج کو نہیں پانچ یا بارہ چودہ جنتی صحاب ہے سارے پانچ یا بارہ چودہ جنتی صحاب سارے سب آل صحاب نبی کے رب تعالیٰ کو ہے پیارے سب آل صحاب نبی کے رب تعالیٰ کو ہے پیارے کر ادب اور دل میں رکھے تو پیار صحاب سے ثابت ہے کردار صحابہ کا تو نعرہ یہ لگا صحابہ تو نعرہ یہ لگا صحابہ بابا تو نعرہ یہ لگا صحابہ بابا صحاب کو وہ ہے بکتے ہے جن کا مذہب مطاع صحاب کو انکار صحابہ کا قرآن سے ثابت ہے کردار صحابہ کا تو نعرہ یہ لگا ہاتھ اٹھا کے ماشاءاللہ صحابہ تو نعرہ یہ لگا صحابہ